शालूम, सलाम, जय मसीह की। मेरे दोस्तों, आज ही एक दोस्त ने मेरे साथ बात की। मेरी जो किताब है आगाज़े सहर के तलक से, कि आपने 365 वादे लिखे हैं और 365 नाम खुदा के लिखे हैं। आप इन तमाम नामों में कौन सा नाम बड़ा नाम समझते हो? बड़ा मुश्किल है, क्योंकि बड़ी तहकीक की मैंने। अरामी के तौर पे अबरानी में, सामी में, फिर अरबी में उनको देखा, इंग्लिश में उनको मिलाया, तो 365 नाम का मजमूआ आप लोगों के लिए तैयार किया, जो किताबी सूरत में एक जिल्द में आने वाले दिनों आपके हाथ में होगी। किताब तैयार हो गई है, PDF तैयार हो गया है, अब उसको प्रिंट करवाना है, ताकि हर रोज़ आप एक खुदा के नाम के साथ वादा लें और फिर शुक्रगुजारी के साथ दुआ करें और कहें कि मेरा खुदा हर दिन के लिए नए वादे के साथ और अलग नाम के साथ मुझे हौसला देता है, मेरे साथ खड़ा होता है, मुझे ताकत देता है और मुझे कभी तन्हा नहीं छोड़ता। लेकिन इसमें जो बड़ा सवाल है जो उस भाई ने किया कि जी 365 नामों में आपको कौन सा उत्तम, आला या पावर वाला नाम, ज़ोर वाला नाम लगता है? तो मैं सोच में पड़ गया कि क्या कहूँ, लेकिन एकदम से मुझे एक नाम ने झंझोड़ दिया और वो है एल शदाई। जो लफ्ज़ शदाई है वो शाहिद के साथ भी मिलता है, गवाह के साथ मिलता है। तो गवाह जो है, खुदा गवाह, इसको एल शदाई का मतलब है खुदा गवाह। खुदा गवाही देता है कि ये मेरा है। तो जब हम यशायाह की किताब में पढ़ते हैं तो वहाँ पर लिखा है कि मैंने तेरा नाम लेकर तुझे बुलाया है और कहा कि तू मेरा है। फिर मसीह खुदावंद ने यूहन्ना की इंजील में कहा कि मैं अपनी भेड़ों को नाम बनाम जानता हूँ। तो ये किसी जगह पे भेड़, किसी जगह पे महबूब, किसी जगह पे बेटा, ये सारे नाम जो इंसान को दिए गए हैं, डालियाँ, रौनक, ये जितने नाम हैं, आप ज़रा इसके पीछे जाएं तो ये एक माँ है जो अपने बच्चे को इतने लाड के साथ, प्यार के साथ ढेरों के ढेर नाम देती है। मेरा शहज़ादा, मेरी जान, मेरा सुकून, मेरा प्यारा, मेरी ज़िंदगी, कई नाम आप जानते हैं सारे। वो इसलिए इतने नाम देती है कि उसका रिश्ता अपनी औलाद के साथ इस कदर अजीम है, इस कदर गहरा है कि जब वो कंसीव करती है, जब वो प्रेग्नेंट हो जाती है, तो वो बच्चा छोटा सा खुर्दबीन के साथ जब आप देखते हो तो वो छोटा सा एक बीज है जो उस ज़मीन में पड़ा है और माँ को पता है कि बीज मेरे पास है, और उस दिन से वो ना तो सही खाती है,
نہ صحیح پیتی ہے، نہ صحیح پہنتی ہے، اس کے کپڑوں کا سٹائل بدل جاتا ہے، اس کا کھانا پینا بدل جاتا ہے، خود پہ دکھ سہ لیتی ہے، کوئی ایسی چیز نہیں کھاتی جس سے اس کے بچے پر اثر ہو، حالانکہ اس نے اس بچے کو نہیں دیکھا، اس کا بچہ اس کے اندر ہے اور وہ اتنا اس کو پیار دے رہی ہے، چاہت دے رہی ہے، فیلنگ دے رہی ہے، پروٹیکٹ کر رہی ہے کہ کچھ ایسا نکما کھانا نہیں، نکما پینا نہیں، بے ترتیبی سے رہنا نہیں اور بے ڈھنگا سونا نہیں، اور یہاں تک بھی کہ اگر خدا نخواستہ کہیں کوئی چوٹ آ جائے تو وہ بھی چوٹ میں بھی اس طرح سے سنبھال لیتی ہے کہ اس کے بچے کو کچھ نہ ہو۔ اور یہاں تک ہی نہیں، جب وہ بچہ ڈلیور کر لیتی ہے تو اس کے بعد بھی ساری زندگی اس کے عیبوں پر، اس کی خامیوں پر، اس کی نادانیوں پر، اس کی ضد پر پردہ ڈالتی رہتی ہے۔ کچھ بھی ہو، آپ ماں کے ساتھ بات کر کے دیکھیں، آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ وہ کس طرح سے کور کرتی ہے اپنے بچے کو۔ اگر کہیں باپ ناراض ہو جائے اس کی تربیت میں، اسے کھانا نہ دے یا اسے گھر سے نکال دے، تو ماں پھر بھی چوری چوری کھانا اس کو دیتی ہے، اپنے ہسبینڈ کو کہتی ہے نہیں اس نے تو یہ کام کیا ہی نہیں ہے، ابھی تو وہ یہ کر رہا تھا، یہ تو وہ کام ڈھونڈ رہا ہے، اس نے تو ادھر بھی اپلیکیشن دی ہے، فلاں جگہ سے فون آیا۔ وہ اپنے اوپر وہ الزام، وہ گالیاں، وہ انسلٹ برداشت کرتی ہے کہ میرے بچے کو کچھ نہ ہو۔ باپ غصے میں آ کے ماں کو گالیاں دیتا ہے، ماں کو برا بھلا کہتا ہے، تو نے اس کو بگاڑ دیا، تو ایسی ہے، تو نالائق ہے، تو یہ ہے۔ وہ بس سنتی ہے، کہتی نہیں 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 ایسے نہیں ہے، آپ نہیں اس کو سمجھتے، وہ بڑا پیارا ہے، وہ بڑے فکر کرنے والا ہے، وہ تو آپ کو بڑا پیار کرتا ہے۔ اپنی طرف سے ایسی ایسی باتیں بناتی ہے کہ باپ کے اندر وہ سمپتھی، ہمدردی، پیار، چاہت، کھچ پیدا کر دیتی ہے، کیونکہ ماں ہے۔ اب اس کو دوسری طرف دیکھیں، دوسرے پنے پہ، دوسرے پیج پہ، تو خدا جو ہے، یہ سارا کچھ جو بنا ہے جسے ہم دیکھتے ہیں، یہ کائنات، یہ سب کچھ اس کے ہاتھ سے بنا ہے۔ آپ پیدائش کی کتاب پڑھو، اس کے پہلے باب میں تو سب کچھ نظر آ رہا ہے کہ یہ سب کچھ اسی سے ہی نکل رہا ہے۔ کتنا عرصہ لگا، اور جب اس انسان نے غلطیاں کی ہیں، گستاخیاں کی ہیں، خطا کی ہے، کوتاہیاں کی ہیں، لغزش کھائی ہے، بہک گیا ہے، سلپ ہو گیا ہے، گم ہو گیا، لیکن جو ماں خدا ہے وہ اس کے پیچھے پیچھے ہے، کبھی رسول کو بھیجتا ہے، کبھی نبی کو بھیجتا ہے، کبھی پیغمبر کو بھیجتا ہے، کبھی فرشتے کو بھیجتا ہے، کبھی کچھ کرتا ہے، کبھی کچھ کرتا ہے، کہ میرا آدم، میرا بیٹا تباہ نہ ہو جائے، برباد نہ ہو جائے، کھو نہ جائے۔ آواز دیتا ہے، آدم تو کہاں ہے؟ ڈھونڈتا پھرتا ہے، اور جب مل جاتا ہے یہ آدم، کہ کس حالت میں ملا ہے، کہ ابلیس نے اس کا خون کر دیا ہے، اس کو زخمی کر دیا ہے، وہ رو رہا ہے، ناپاکی ہے، گناہ ہے،
وہ اتنا لت پت ہے گندگی سے، کیونکہ خدا کی آنکھ اتنی پاک ہے کہ وہ بدی کو دیکھ نہیں سکتا، تو ابلیس نے اتنا اس کو گندا کر دیا ہے، اور ایک ماں کی شکل میں وہ اس کو چاہتا ہے کہ پھر سے بحالی ہو جائے، صاف ہو، پاک ہو، چاہت برا ہو۔ تو وہ آدم کے رونے کو، کرہانے کو دیکھتا ہے۔ کبھی یہ آدم قربانیاں دیتا ہے، جیسے بچے ٹانگیں مارتے ہیں، چھڑیاں مارتے ہیں، چیختے ہیں، کراہتے ہیں، لیکن خود کو وہ صاف نہیں کر سکتے۔ انہوں نے پوٹی کی ہے، پیشاب کیا ہے، گندے کپڑے گندے ہو گئے، کسی طرح سے بھی آلودہ ہو چکے ہیں، چیختے ہیں، چلاتے ہیں، لیکن وہ خود کو صاف نہیں کر سکتے۔ وہ ماں ہی ہے، وہ ماں ہی ہے جو آتی ہے، دھوتی ہے، صاف کرتی ہے، پاؤڈر لگاتی ہے، خوشبو لگاتی ہے، کپڑے چینج کرتی ہے، پھر گلے لگاتی ہے، پھر چومتی ہے، اور پھر بچہ خوش ہو جاتا ہے۔ اب اس پروسیس میں، اس سارے پیریڈ میں بڑا ٹائم لگا ہے۔ کبھی کوئی نبی، کبھی پیغمبر، کبھی رسول، کبھی کوئی کتاب، کبھی کوئی فرشتہ، کبھی حالات، کبھی زلزلے، کبھی طوفان، کہ میرا بچہ بحال ہو جائے۔ اور پھر یسایہ میں لکھا ہے کہ خود ہی آئے گا۔ کون؟ ماں خدا، ایل شدائی، خدا ہی آئے گا جو تمہیں بچائے گا۔ ہم یہ نہیں کہہ سکتے آئے گی، کیونکہ گی گا جو ہے آج کل کے گرامر میں جب ہم ایک قوم کا ذکر کرتے ہیں تو ہم یہ نہیں کہتے اس کی قوم، ہم کہتے ہیں آج کا انسان، آج کا موب، آج کا زور۔ تو یہ فوراً وہ کی جو ہے کا میں بدل جاتی ہے، وہ فیمینن چینج ہو جاتا ہے، وہ میل بن جاتا ہے، میل میں پاور آ جاتی ہے، لیکن رول جو ہے وہ ماں کا ہے۔ ماں بھی ایک بہادر سورما ہوتی ہے اپنی اولاد کے لیے، ہے تو وہ فیمینن، لیکن کہا کیا جاتا ہے یہ تو ماں سورما ہے، یہ تو ماں بہادر ہے، یہ تو ماں ایک پاور ہے۔ تو اسی طرح سے وہ پاور یسایہ کہتا ہے خدا ہی آئے گا اور وہ تمہیں بچائے گا۔ اور اسی وجہ سے پھر فرشتے نے آ کے ماں مریم کو کہا کہ تیرے بیٹا ہوگا، وہ مولود مقدس خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا، تاکہ وہ اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے۔ تو اب بیٹے کو آپ وقتی طور پہ ذرا ایک طرف رکھتے، یہاں پہ ماں کو لیا گیا ہے، ماں میں ماں آ گئی ہے، ماں مریم کے اندر ایل شدائی یعنی کہ ماں آ گئی، اور ماں نے اپنا روپ بدل لیا، اور وہ ماں نے روپ بدل کر اپنا آخری خون کا قطرہ نچوڑ دیا تاکہ میری اولاد بچ جائے، میرے لوگ بچ جائیں، میرے بچے بچ جائیں۔ کلسیوں کے خط میں پہلے باب میں لکھا ہے کوئی چیز بھی اس کے بغیر پیدا نہیں ہوئی، سب چیزیں اس میں، اس کے لیے، اس میں پیدا ہوئیں، ماں کے اندر پیدا ہوئیں۔ اب بھی آپ دیکھیے پوری دنیا میں جتنی مائیں ہیں، اب بڑے بڑے انجینئر دیکھو گے تو مرد کو دیکھو گے، بڑے بڑے
शेफ़, खाना पकाने वाले जो हैं, वो मर्दों को देखोगे। नई नई इजाद करने वाले, ढूंढने वाले, फार्मूलाज, मशीन, मैकेनिकल, केमिकल, तमाम मर्द करते हैं। वाह जी वाह, मर्द बड़ा अकड़ के चलता है। लेकिन मर्द का जो रूट है वो एक माँ है। औरत नहीं करती ऐसे काम। बड़ी शेफ़ नहीं है औरत, बड़ी इंजीनियर नहीं है औरत, बड़ी लड़ाकू नहीं है औरत। अगर कोई इक्का दुक्का हो तो वो एक फ़र्क चीज़ है, लेकिन जो एक बड़ी पट्टी पे चलती है बात, वो मर्द की है, औरत की नहीं है। लेकिन औरत का क्यों नहीं है ये? क्योंकि वो औरत ही है जिसने इस बहादुर को जन्म दिया है। वो औरत ही है जिसने इस इंजीनियर को और एक मैकेनिक को और एक केमिस्ट्री क्रिएट करने वाले को, एक केमिकल को बनाने वाले को, एक न्यूक्लियर को बनाने, एक कमाल क्रिएशन जो फ़िज़ाओं में चलते हैं, जो कहकशां में डेरे लगा रहे हैं, जो चांद तक पहुंच गए, ये मर्द की बात है। पर उस मर्द को बनाने वाली एक औरत है। इसलिए औरत का रुतबा बहुत बड़ा है। और वो औरत को एक फेमिनेंस जो पावर है, उसने औरत को ही चुना है। और ये कहा गया अदन में भी, औरत की नस्ल से दुश्मन को मारने वाला होगा। और फिर एक औरत को ही चुन लिया जिसमें एल शदाई ने डेरा लगा लिया। और उस औलाद ने जो उस औरत से एक वजूद लिया, उस पावर ने, और उसका नाम है यस्सु। और उस यस्सु को आप देखें, पूरी ज़िंदगी 33.5 साल के सारे अरसे में वो किसी जगह पर भी ऐसा नहीं लगता कि किसी को सज़ा दे रहा है। वो माँ की तरह प्यार करता है, गले लगाता है, बहाल करता है, माफ़ करता है, सह लेता है, अपना आप दे रहा है, बस देता जा रहा है, जैसे सब कुछ दे दिया। याद रखिए कि पहले खुदा के नाम को माँ के नाम में जाना जाता रहा है, एल शदाई के नाम पर जाना जाता रहा है। बाद में ये कॉन्सेप्ट आया है यहूदियों में भी और मसीहों में। मसीह ने अब बदल दिया। वो उस माँ ने अब अपना रवैया बदल दिया और कहा, अब तुम इस तरह दुआ किया करो, ऐ हमारे बाप। यानी कि अब तुम उस गंदगी से, नापाकी से निकल आए हो। अब तुम्हें दोबारा नापाक नहीं होना। जब बच्चा जवान हो जाता है तो फिर माँ उसको नहीं धोती, फिर वो बच्चा बाप के साथ खड़ा होता है, बाप के हाथ में हाथ डालकर चलता है, बाप के साथ मिलकर काम करता है। तो मसीह के आने तक ये इंसान को इस लायक बना दिया कि अब वो बचपना नहीं रहा, अब वो जवान हो गया। और अब रिश्ते का एक तकाजा, एक सिलसिला फ़र्क हो गया और वो बन गया बाप। पहले बाप कहने से यहूदी डरते थे, गैर अक़वाम डरती थी, हिंदू आज भी माता कहते हैं। लेकिन अब मसीहों में अब बालग रवैया आ चुका है। इसलिए मेरे दोस्तों, माँ को कभी मत भूलें और बाप के उस म्यार को इग्नोर ना करें, क्योंकि आपका बाप यहोवा खुदा है, जो एल शदाई से दूसरे नाम में आपके साथ